تو پٹھن چیک کرا دیں ماشاء اللہ بہت ہی ماشاء اللہ بہترین مکھی چینیا پٹھن نے پہ سارے سارے جناب پہلے نمبر سے جناب یہ پٹ آ کے ماشاء اللہ چیک کرو کوالٹی چیک کرنی ہے کس طرح دیا پٹیاں پٹھن جناب فل سائز دیا بکریاں بڑھن لگے جناب پٹھے تین چیک کرا رہے ہیں پہلے نمبر سے پٹ آ گئی ہے پیور مکھی چینی پیلی مکھی چینی ہے یہ جناب کوالٹی چیک کر نکوڑا بہترین ہے پیا پھر باقی تو منہ چیک کرا دیں ویڈیو اینڈ تک ویک تمہیں تقریباً 14-15 پٹھے کی لاٹ چیک کراؤن لگے ہیں پہلا نمبر ابھی منہ چیک کرا دو یہ ویکو دو دانت جناب یہ دو دانت کرتے ہیں پہلے نمبر والی پٹ جناب چلو بھائی ان سائڈ سے کر تے دوے نمبر دا جناب اے پٹ آ کے یہ لمبائی چیک کر سکتے ہیں بہترین لمبائی دے ماشاء اللہ مکھی چینی پٹے پی تے پیور ماشاء اللہ کوالٹی بھی یہ چیک کر سکتے ہیں لمبائی ہے تو ماشاء اللہ فل سائز ماشاء اللہ بکریاں بنا لیا چیزاں جناب چیک کرا گیا وہ کمل چھڑ دے یہ جناب چیک کرو ماشاء اللہ جناب گلے راہ چھوڑ دے یہ دوے نمبر والی پٹ جناب یہ آ گئی ایک ایک کر کے تمہیں چیک کریں دے کہ جڑا بھائی بھی خریدا جناب تمہیں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو یہ کھیری ہے دوے نمبر والی چھوڑ دے بھائی نکوڑا چیک کرو سارے تو فیس نکوڑے دے ویچن ماشاء اللہ یہ دوے نمبر والی پٹ یہ آ گئی ٹھیک ہے تو تریے نمبر تے ماشاء اللہ جناب یہ پٹ چیک کر سکتے ہیں یہ لمبائی چیک کرو ماشاء اللہ بہترین پٹ یہ تریے نمبر والی پٹ ماشاء اللہ چیک کرو ماشاء اللہ بہترین کوالٹی پہ ماشاء اللہ لمبائی نکوڑا ماشاء اللہ جی میں بکرے ہوتے ہیں ماشاء اللہ اس طرح ماشاء اللہ پٹھے پہ ساریا بہترین کوالٹی پہ پٹھے پہ بہترین چیز ہے ماشاء اللہ یہ تریے نمبر والی پٹ ہے تو منہ چیک کرا بھائی یہ دیکھو منہ یہ بھی کھیری ہے جناب یہ تریے نمبر تے پٹ آ کے جناب چھوڑ دے بھائی یہ تریے نمبر والی پٹ جناب تم چیک کرا دی تو چوتھے نمبر والے چیک کرنے تو جناب چوتھے نمبر سے پٹ ماشاء اللہ یہ آ گئی یہ بھی جناب تم چیک کر سکتے ہیں بہترین ماشاء اللہ نکوڑا جالر لمبائی تو کلر ماشاء اللہ اصل ماشاء اللہ مکھی چینے کلر سے ویچن ماشاء اللہ ساری پٹیں بہترین کوالٹی والے پٹیں پہ یہ جناب چوتھے نمبر والی پٹ چیک کرو نمبر نمبر سے چیک کرا رہے ہیں کہ جناب تھی خریدو تو بالکل آسانی ہوئے کسی قسم کی جناب تم ٹینشن نہ ہو جناب اِسی کہڑے جانور خریدنے لگے ہیں یہ ماشاء اللہ چیک کرو نکوڑے چیک کرو ماشاء اللہ توتا فیس نکوڑے دے بھیجنے بالکل ہی منہ چیک کرا بھائی یہ بھی جناب کھیری ہے بھائی وہ نو دی لے دو ٹھیک ہے دو ہی لایا بھائی آج جناب پٹ آ گئی پنجویں نمبر سے ماشاء اللہ چیک کرو یہ بھی کوالٹی چیک کر سکتے بہترین ماشاء اللہ مکھی چینی پٹ لمبائی فل لمبائیاں دے وچ ماشاء اللہ اصل باقی سیک بیک سفید اکھاں وچ جناب چیک کرو سارے بھی بہترین پٹھے نے ماشاء اللہ جناب منہ چیک کرا یہ دو دانت پہ ٹھیک ہے پورے درسل کا جڑا جانور تم چیک کرا رہے ہیں پورے درسل کسی قسم کی جناب تم ٹینشن نہیں ہونی جناب چھویں نمبر سے پٹھا کے ماشاء اللہ یہ لمبائی چیک کرو مکھی چینی جناب فل لمبائی کے بہترین کوالٹی پہ ماشاء اللہ پٹھے پہ یہ بھی جناب منہ کھیری پٹھے پہ تو منہ چیک کرا دیں تو جناب چیک کرو منہ چیک کرا بھائی نکوڑا باقی تو چیک کرو ماشاء اللہ کھلو جا نکوڑا تو جالر چیک کرو ماشاء اللہ پٹھے تو ایڈی ماشاء اللہ پیاری جالر بچے نکوڑے بچے ماشاء اللہ چیک کرو چپیے سنگے دے بھائی منہ چیک کرا بھائی کھیری ہے بھائی یہ جناب ستویں نمبر سے پٹ آ کے یہ لمبائی چیک کرو ماشاء اللہ لمبی دھوپ دے بھائی ماشاء اللہ لمبے پوچھل بچے جناب بہترین کوالٹی ہے بھائی جناب چیک کر سکتے ہیں پورے طرح سلنا تو چیک کرا رہے ہیں کہ جناب تم خریدو تو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو جناب کوئی بھی ٹینشن نہ تو بنے چیز ان شاء اللہ بکریاں بڑھیں سولہ کے حکم نال یہ چنگیا بکریاں بڑھ سن تو جناب آج تک فی الحال دوجیا چوک یعنی کہ کھیریاں پٹن پہ چیک کر سکتے ہیں بہترین کوالٹی ماشاء اللہ اور کلاس کوالٹی پیور ماشاء اللہ کلر مکھی چند منہ چیک کرا بھائی دو دان دے ٹھیک ہے اٹھویں نمبر سے ماشاء اللہ یہ پٹ آ گئے یہ بھی چیک کر سکتے مکھی چینی پٹے پہ کوالٹی نکوڑا ماشاء اللہ بہترین اس پیا اٹھویں نمبر سے جناب یہ پٹ آ گئی ہے منہ چیک کرا دے منہ چیک کرا دے چپے سنگھ میں ماشاء اللہ سارے دو دان دے دو چھوڑ دے چھوڑ دے
جناب نویں نمبر سے ماشاء اللہ پٹ چیک کرتے ہیں بہترین ماشاء اللہ مکھی چینی پٹ ہے بھائی بہترین ماشاء اللہ جناب چیک کرو لمبائیاں چیک کر سکتے ہیں بہترین کوالٹی ماشاء اللہ پٹھن دی ہے بھائی نکوڑے بھی ماشاء اللہ چیک کرو سارے مکھی چینی جناب بالکل بہترین نکوڑوں کے بچ منہ چیک کرا بھائی یہ کھیری ہے بھائی ٹھیک اگے کر بھائی تو جناب دسویں نمبر سے پٹھ آ گئے آخری نمبر جناب پٹھ چیک کر دہ پٹھا جناب تم چیک کرا دیتی ہیں تو جناب دسے پٹھے ماشاء اللہ پیور مکھی جی نے جناب کوالٹی کے پٹھے نے پہ بہترین جناب اگر تم خریدنا چاہتے نمبر سکرین سے چل رہے اس نمبر سے رابطہ کرتے جناب خرید سکتے ہیں تو ریٹ بھی جناب تم دس دیں یہاں کا پٹھے کے سامنے کی ریٹ جناب تم لگ جاتا بہترین پٹھا کوالٹی کے پٹھا جناب اس کچھ جناب پٹھے جی کہ دو چار دھندیا نے پہ باقی جناب ساری مکھی جی نے خیری پٹھا نے پہ باقی جناب تمہیں ریٹ نہ دس دیں پٹھے کے حساب سے جناب کوئی بھائی بھی خریدنا چاہتا ہے تو جناب نمبر سکرین سے چاہ رہے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں ان شاء اللہ بہت بالکل تمہیں مناسب ریٹ بھی لگ جائے پٹھا ماشاء اللہ بہترین کوالٹی کے پٹھے نے بھیا سارے مکھی چیزیں جناب مدرسے کا اصل ماشاء اللہ چیک مدرسے کا کلر ہے بھی ہے جناب اس ٹائم روز راز گوڈ فارم سے موجود نے بھیا کوئی بھائی خریدنا چاہتا ہے رابطہ کریں ان شاء اللہ نمبر واٹسپ سکرین سے چاہ رہی ہے اس طرح سے تمہیں یہ پٹھا جناب مل جائے اصل نسل دیا جناب مکھی چیزیں پٹھے نے بھیا خریدنے واسطے رابطہ کرو نمبر سکرین سے چاہ رہی ہے